اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میرے محترم بزرگوں، دوستو، آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں دعا، کاروبار میں برکت، کاروبار میں ترقی حاصل کرنے کی دعا۔ جی ہاں میرے محترم بزرگوں، دوستو، جن لوگوں کا کاروبار نہیں چل رہا ہے، جن لوگوں کے کاروبار میں ترقی نہیں آ رہی ہے، ان لوگوں کے لیے یہ دعا ہے۔ تو میرے محترم بزرگوں، دوستو، دعا کو یقین کے ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی، اور پانچ وقت کی نماز ضرور ادا کریں، انشاءاللہ ضرور کامیابی ملے گی۔ تو میرے محترم بزرگوں، دوستو، میں آپ کو دعا پڑھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ آپ کی اسکرین پر دی جا رہی دعا کو آپ نے ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور یقین کے ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ میرے محترم بزرگوں، دوستو، ہم سے اجازت چاہتے ہیں، اجازت دیں۔ السلام علیکم، آخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔